اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد. مالك الله ذكر کا واسطہ وارث کون ہے حسین علیہ السلام وارث پاک سیدہ والسلام اللہ علیہا کے منتقم کے ظہور میں تاجیل فرما. کریم اللہ رحیم اللہ عظیم اللہ ذکر کا واسطہ جملہ مرحومین کے درجات بلند فرما. بالخصوص پیر و مرشد باسی ولایت علی بادشاہ باسی نصار اسکر بادشاہ باسی نصار اکبر بادشاہ باسی نصار لطیف بادشاہ باسی نصار کاظم بادشاہ بابا سید پہلوان شاہ صاحب بابا سید قدر علی شاہ صاحب بابا سید سردار حسین شاہ صاحب بابا سید الطاف حسین شاہ صاحب اور بابا سید طاہر شاہ جی کے والدین اور دیگر جملہ مرحومین کے مالک اللہ درجات بلند فرما. اعلی علیہ میں جگہ عطا کریم اللہ رحیم اللہ عظیم اللہ اس پاک مقدس مقامات کا صدقہ جتنے بھی مرحومین نے ہمارے ذمہ دعائیں لگائی جتنے مرحومین کے لیے دعائیں لگائی ہیں مالک اللہ ان کے درجات بلند فرما. کریم اللہ رحیم اللہ عظیم اللہ بالخصوص بھائی سفیر کے والدین سید زید شاہ جی کے بھائی اور دوار امیر صاحب کی اہلیہ مرحومہ مقبول اور دیگر جملہ مرحومین کے درجات بلند فرما. مالک اللہ مرحوم مقبول اور حاجی خدادات حاجی غوث صاحب اور جتنے بھی مرحومین ہیں زوار ملک غلام حسین صاحب ملک بنارس حسین قیوم جعفری صاحب عابد حسین ظفر حسین ظفر علی فیاض علی اور دیگر جملہ مرحومین مالک اللہ جن کے نام یاد ہیں یا جن کے نام نہیں یاد جنہوں نے بھی کہا ہے مالک اللہ ان کے درجات بلند فرما. اس پاک ذکر کا واسطہ مالک اللہ ہمارے جملہ مرحومین کے درجات بلند فرما. مالک اللہ باقی محمد و آل بیت محمد کی عزت و عظمت کا واسطہ جن مرحومین نے ہمارے ذمہ دعائیں لگائی ہیں ان کے دعائیں مستجاب فرما, ان کے رزق مال میں برکت عطا فرما, ان کے بچوں کی زندگی تمام مومنین کو زیارت امام مظلوم کربلا علیہ الصلاۃ والسلام سے مستفید. مالک اللہ بخت کے محمد و آل بیت محمد کی عزت جو مومنین و مومنات حج زیارہ کر قصر رکھتے ان کی قصر پورا مشن حسینیت کا پرچار کرنے کی کوشش. اللہم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرما.